السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خیبر اس کلمے کا معنی ہے قلعہ، اور یہ علاقہ مشہور ہے قلعوں کے لیے، یہاں کے پانی کے لیے، یہاں کی زراعت، کاشتکاری اور خصوصاً کھجور کے درختوں کے لیے. صرف نتا نامی جو قلعہ تھا، حصہ نتا، اس کا جو محصول تھا وہ تقریباً 40,000 کھجور کے درخت تھے. تو یہ آپ چلو اس طرف آ جاؤ.